बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम बच्चों, मेरा नाम मोहम्मद इकबाल है और मैं यूनिक ग्रुप ऑफ इंस्टीट्यूशन में इकनॉमिक्स पढ़ाता हूँ। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है कि अल्लाह करीम हम तमाम को इन हालात में अपनी अमान में रखे जो इस वक्त पाकिस्तान और पूरी दुनिया के कोविड की वजह से हालात है। इस दुआ के साथ हम अपनी ऑनलाइन क्लास का आगाज़ करते हैं। बेटे, इकनॉमिक्स पार्ट 2 ऑनलाइन क्लासेस में लास्ट चैप्टर में जो हमने लास्ट लेक्चर में जो हमने सिलेबस पढ़ा है वो था पब्लिक फ़ाइनेंस इन पाकिस्तान, यानी कि हुकूमत पाकिस्तान के सरकारी मालियात। जैसा कि आपको मैंने इससे साबिक़ा लेक्चर में भी ये बताया था कि आपके इकनॉमिक्स सेकंड ईयर का जो सेकंड 50% है वो सिलेबस आपका विद स्पेशल रेफरेंस टू पाकिस्तान है। उसका आपको फ़ायदा ये है कि जो आपने इससे पहले चैप्टर पढ़े हैं, नेशनल इनकम, बैंक, पब्लिक फ़ाइनेंस, इंटरनेशनल ट्रेड, बैलेंस ऑफ पेमेंट, अब आपने वही टॉपिक जो हैं वही चैप्टर आपने विद स्पेशल रेफरेंस टू पाकिस्तान पढ़ने हैं। तो आज हमने जो सिलेबस पढ़ना है वो ये है कि एक चैप्टर हमारा है ये फॉरेन ट्रेड ऑफ पाकिस्तान, पाकिस्तान की तिजारत ख़ारजा। बेसिकली तिजारत ख़ारजा जो है इसमें हम दो तरह के आर्टिकल पढ़ते हैं। एक हम बेटे बात करते हैं ट्रेड के हवाले से, यानी कि बैलेंस ऑफ ट्रेड, और एक हम बात करते हैं बैलेंस ऑफ पेमेंट के हवाले से। तो इसमें चूँकि आपने जो टॉपिक आपने इसमें पढ़ने हैं उनकी आउटलाइन आपको मैं बता देता हूँ। एक तो टॉपिक आपने इसमें पढ़ना है कि पाकिस्तान की मेजर एक्सपोर्ट्स ऑफ पाकिस्तान, मेजर पाकिस्तान की अहम बरामदात, उसके बाद मेजर इंपोर्ट्स ऑफ पाकिस्तान, थर्ड है बेटे बैलेंस ऑफ पेमेंट इन पाकिस्तान। बुनियादी तौर पर आपने ये 3 टॉपिक पढ़ने हैं और इस बैलेंस ऑफ पेमेंट के हमने काजेज़ ऑफ डिसइक्विलिब्रियम भी डिस्कस करने हैं और इसके बाद जो है हमने उसको सॉल्यूशन भी उसका डिस्कस करना है। तो बेटे सबसे पहली बात तो ये है कि हम चूँकि पाकिस्तान के हवाले से जो टॉपिक पढ़ रहे हैं तो पाकिस्तान की इकानमी का इंट्रोडक्शन हमें होना चाहिए। जैसा कि 9 चैप्टर में मैंने आपको बताया था कि पाकिस्तान जो है बुनियादी तौर पर एक डेवलपिंग कंट्री है, एक एग्रीकल्चरल कंट्री है। और डेवलपिंग कंट्रीज़ में जहाँ पर बहुत सारे मसाइल होते हैं वहाँ पर बैलेंस ऑफ पेमेंट भी उनका डिसइक्विलिब्रियम का शिकार होता है। इस तरीके से बैलेंस ऑफ ट्रेड भी उनका डिस्टर्ब होता है। अब इससे पहले जो आप पढ़ चुके हैं, एक दफ़ा आप इंटरनेशनल ट्रेड का चैप्टर अगर आप ज़हन में लाएँ तो उसमें हमने बेटे बात की थी कि डोमेस्टिक ट्रेड क्या है, फॉरेन ट्रेड क्या है, उसके अलावा टर्म्स ऑफ ट्रेड, बैलेंस ऑफ ट्रेड, बैलेंस ऑफ पेमेंट, ये चीज़ें हम ऑलरेडी इससे पहले हम डिस्कस कर चुके हैं। और उस चैप्टर में फ्री ट्रेड का भी हमने जिक्र किया था, प्रोटेक्शन के हवाले से भी हमने बात की थी। और इसके अलावा जो है उसमें एडवांटेजेस एंड डिसएडवांटेजेस ऑफ इंटरनेशनल ट्रेड, डोमेस्टिक ट्रेड, इंटरनेशनल ट्रेड का कंपैरिजन हमने पढ़ा था। तो अब चूँकि जो स्मार्ट सिलेबस हमारा है उसमें हमने इसको तो है थोड़ा सा मुख्तसर करके पढ़ना है और हम इसमें वही टॉपिक, हम वही इसमें आर्टिकल डिस्कस करेंगे जिनका ताल्लुक़ जो है हमारे सिलेबस से है। फॉर एग्ज़ाम्पल इसमें डोमेस्टिक ट्रेड की डेफिनेशन नहीं पूछी गई, इंटरनेशनल ट्रेड की नहीं पूछी गई, टर्म्स ऑफ ट्रेड नहीं है, बैलेंस ऑफ ट्रेड नहीं है। इसमें डायरेक्ट जो है पाकिस्तान की मेजर इंपोर्ट्स की बात हुई है और मेजर एक्सपोर्ट्स की बात हुई है कि पाकिस्तान की
वो कौन से आइटम हैं जो पाकिस्तान अपने ज़रूरियात के लिए दूसरे ममालिक से मंगवाता है, और वो कौन से आइटम हैं जो पाकिस्तान इससे जो है वो बाहर भेजता है। तो हम इसको जो है, चूँकि हमने एक ही वक्त में दोनों चैप्टर पढ़ेंगे, हम बैलेंस ऑफ पेमेंट और बैलेंस ऑफ ट्रेड, आपकी बुक जो हबीबुल्लाह वसीर की बुक है उसमें ये अलग से चैप्टर हैं, यानी कि बैलेंस ऑफ पेमेंट का चैप्टर अलग है, फॉरेन ट्रेड ऑफ पाकिस्तान अलग चैप्टर है, बैलेंस ऑफ पेमेंट पाकिस्तान का जो है ये अलग चैप्टर है। तो इसमें हम बेटे जो है, चूँकि हम कंबाइन फॉर्म में चैप्टर को पढ़ेंगे, तो हम पहले कुछ जो है वो प्रॉपर्टीज़ की बात कर लेंगे कि पाकिस्तान की जो अपना मेजर उसमें पाकिस्तान की जो इंटरनेशनल ट्रेड है उसकी प्रॉपर्टीज़ पे हम कुछ बात करेंगे, और उसके बाद जो है हम बात करेंगे मेजर एक्सपोर्ट और मेजर इंपोर्ट्स की। यानी इस चैप्टर को जो है, ये जो आपके सामने चैप्टर है, पहले तो आपको ये बताया कि हम इसमें पढ़ना क्या है। अब बेटे हम जो है इस चैप्टर को हम इसके जो है वो 3 हिस्से बनाते हैं। इसको आप 3 हिस्सों में डिवाइड करके पढ़ेंगे इस चैप्टर को। क्या जी, एक तो बेटे हम इसमें बात करेंगे कि पाकिस्तान की ट्रेड की प्रॉपर्टीज़ क्या हैं, यानी फीचर्स ऑफ फॉरेन ट्रेड इन पाकिस्तान, फीचर्स ऑफ फॉरेन ट्रेड इन पाकिस्तान। उसके बाद जो है अगला टॉपिक हमारा होगा पाकिस्तान के हवाले से, और ये बेटे हम बात करेंगे इंपोर्ट्स और एक्सपोर्ट्स के हवाले से। और तीसरा जो उसमें टॉपिक हमारा है वो है बेटे बैलेंस ऑफ पेमेंट्स, बैलेंस ऑफ पेमेंट इन पाकिस्तान, ये हमारा टॉपिक है। और इसमें हम इसको 2 हिस्से में डिवाइड कर देंगे। एक तरफ हम बात करेंगे बेटे काजेज ऑफ डिसइक्विलिब्रियम इन बैलेंस ऑफ पेमेंट, और उसके बाद हम दूसरा बेटा मेजर्स टू करेक्ट द डिसइक्विलिब्रियम ऑफ BOP इन पाकिस्तान। ये आपके सामने जो मैंने चैप्टर प्लॉट किया है, ये सिर्फ इस वजह से कि आपको पता होना चाहिए कि हमने इसमें पढ़ना क्या क्या है। ये जो टॉपिक है बेटा, इसमें हम पाकिस्तान की तिजारत ख़ारजा की खसूसियात की बात करते हैं कि तिजारत ख़ारजा की खसूसियात क्या हैं, पाकिस्तान की अहम दरामदात कौन सी हैं, पाकिस्तान की अहम बरामदात कौन सी हैं। और ये है टॉपिक तवाज़ुन अदायगियाँ पाकिस्तान की, और इसके हम 2 हिस्से बनाएंगे। एक है बेटे कि अदम तवाज़ुन की वजूहात पाकिस्तान में, तवाज़ुन अदायगियों के अदम तवाज़ुन की वजूहात, और दूसरा टॉपिक होगा कि तवाज़ुन अदायगियाँ, तवाज़ुन अदायगियों में ख़राबी का इलाज। ये हम इसमें ये टॉपिक पढ़ेंगे। तो इस टॉपिक को पढ़ना इसलिए भी हमारे लिए आसान है कि इससे पहले जो है ये टॉपिक हमारे पास है। इस टॉपिक को या आपने इससे पहले बैलेंस ऑफ पेमेंट का जो आपने चैप्टर पढ़ा है हिस्सा है, इससे पहले जो मैक्रो के पोर्शन में, यानी कि सेकेंड ईयर के चैप्टर के सिलेबस के आगाज़ में हमने पढ़ा। और जो काजेज ऑफ डिसइक्विलिब्रियम इन बैलेंस ऑफ पेमेंट आपने पहले पढ़े हैं पाकिस्तान के हवाले से भी वही हैं, बस फ़र्क सिर्फ इतना है कि पहले जो है हमने
جنرلی بات کی ہے کہ بیلنس آف پیمنٹ کیا ہوئے. اب ہم اسپیشلی جو ہے ود اسپیشل ریفرنس ٹو پاکستان بات کریں گے کہ پاکستان میں توازن ادائیگیوں کے عدم توازن کی کیا وجوہات ہیں. تو اس میں ہم جو ہے توازن ادائیگیوں کے چیپٹر اس کو ہم ایک طرف کر دیتے ہیں. یعنی کہ فی الحال پہلے ہم بات کرتے ہیں کہ پاکستان کی جو ہیں ٹریڈ اس کی پراپرٹی. تو پہلی بات تو یہ ہے کہ پاکستان کی کے حوالے سے کچھ آپ نے بات یاد رکھنی ہے. پاکستان کی ٹریڈ کے حوالے سے پہلی صورتحال جو ہے کہ پاکستان ایکسپورٹ آر گریٹر دین ایکسپورٹ آر لیس دین امپورٹس یا امپورٹس آر گریٹر دین ایکسپورٹ کہ پاکستان کی برآمدات کم ہیں اور درآمدات زیادہ ہیں. اور اس کے علاوہ دوسری پراپرٹی آپ نے یہ یاد رکھنی ہے کہ پاکستان میں زیادہ تر جو چیزیں ایکسپورٹ کی جاتی ہیں وہ سیمی مینوفیکچرڈ ہوتی ہیں. یعنی عام طور پر ہمارا ایسا را مٹیریل جو ہے وہ پاکستان سے ایکسپورٹ کر دیا جاتا ہے. اس کے علاوہ پاکستان کی جو ایکسپورٹ ہیں اس کی نوعیت بڑی پہلے آغاز میں جو ہے یعنی کہ اگر ہم پاکستان کے ابتدائی سالوں کی بات کرتے ہیں تو اس میں جو امپورٹ کیا جاتا تھا وہ لیمیٹڈ آئٹم ہوتے تھے. لیکن اب جو ہے بہت ساری چیزیں جو ہیں پاکستان میں امپورٹ کی جاتی ہیں. اس کے علاوہ پاکستان سے لیبر کو بھی ایکسپورٹ کیا جاتا ہے اور پاکستان کی ٹریڈ جو ہے دنیا کے کئی ممالک کے ساتھ ہے. اور اس میں ایک اہم نقطہ یہ ہے کہ اسلامک ممالک کے ساتھ پاکستان کا جو ٹریڈ ریشو ہے وہ کم ہے. اس کے علاوہ پاکستان کے ایکسچینج کنٹرول پر یعنی کہ ایکسچینج جو ہے فورن ایکسچینج اس پر کوئی پابندی نہیں ہے, فریلی ایکسچینج ہوتا ہے. اور پاکستان میں ایک زیادہ تر جو ایکسپورٹ امپورٹ کا جو شیئر ہے وہ پرائیویٹ سیکٹر کے پاس ہے. اور اس کے بعد یہ ہے کہ پاکستان کے ایکسپورٹ امپورٹ میں یا ہم اسے بیلنس آف ٹریڈ کہتے ہیں, اس میں عام طور پر جو ہے جب موسٹلی یہ ڈسکلیبریم رہتا ہے یعنی پاکستان کی امپورٹس زیادہ اور ایکسپورٹس کم ہوتی ہیں. آپ نے اس حوالے سے صرف یہ یاد رکھنا ہے. دوسرا سوال جو ہے ہمارے پاس بیٹے وہ یہ ہے کہ پاکستان کی امپورٹس کیا ہیں. اس کو ایم لکھا جاتا ہے اور یہ ایکس ہے. یعنی کہ یہ وہ آئٹم ہیں جو پاکستان امپورٹ کرتا ہے یعنی منگواتا ہے, اور ایکسپورٹس وہ آئٹم ہیں جو پاکستان اپنے ملک سے باہر بھیجتا ہے. دیٹ از سورس آف ارننگ. پاکستان اس سے فورن ایکسچینج ارن کرتا ہے. تو کئی دفعہ آپ یہ بھی دیکھیں گے کہ آپ کو وہی آئٹم جو ہے وہی آئٹم آپ کو پاکستان کی امپورٹ میں بھی نظر آتا ہے, ایکسپورٹ میں بھی نظر آ رہا ہوتا ہے. تو بعض اوقات بیٹے انڈسٹریل کنڈیشنز ہیں, کلائمیٹک کنڈیشنز ہیں, بعض اوقات ایڈورس ہو جاتی ہیں. تو وہی چیز جو پاکستان پہلے ایکسپورٹ کر رہا ہوتا ہے ان چیزوں کو پاکستان امپورٹ بھی کرتا ہے. اور اس میں سے کچھ چیزیں جو ہیں وہ بڑی شور ہیں جو پاکستان کی آپ کو ایکسپورٹ میں نظر آئیں گی. مثلاً پہلے ہم پاکستان کی ایکسپورٹ کی بات کرتے ہیں. پاکستان ایکسپورٹ کرتا ہے, گارمنٹس ایکسپورٹ کرتا ہے, کارپیٹ ایکسپورٹ ہوتے ہیں پاکستان سے, ڈرائی فروٹس خشک میوہ جات, ٹھیک ہے جی. اس کے علاوہ سپورٹس آئٹم یہ پاکستان سے ایکسپورٹ ہوتے ہیں پوری دنیا کو. اس کے علاوہ جو ہے کاٹن جارن ہے یعنی کہ جو کپڑا ہے یہ پاکستان سے. ٹوبیکو ایکسپورٹ ہوتا ہے, ویٹ ایکسپورٹ ہوتی ہے پاکستان سے. تو یعنی کہ آپ اس کو جو ہے وہ گرین بھی لکھ سکتے ہیں کہ یہ بھی پاکستان سے ایکسپورٹ ہوتے ہیں. تو یہ کچھ چیزیں جو ہیں وہ شور ہیں جو پاکستان کی ایکسپورٹ میں. اور الحمدللہ پاکستان کی جو کلائمیٹک کنڈیشنز ہیں, پاکستان کی جو سرزمین ہے وہ ان کے حوالے سے بہت زیادہ جو ہے وہ فروٹفل ہے. کچھ چیزیں ایسی ہیں جو شورلی پاکستان جو ہے وہ امپورٹ کرتا ہے. مثلا ایک تو پاکستان پیٹرولیم پروڈکٹس پاکستان امپورٹ کرتا ہے. اس کے علاوہ پاکستان فرٹیلائزر امپورٹ کرتا ہے, یہ پاکستان کی امپورٹ میں ہے. اس کے علاوہ میڈیسن جو ہیں یہ پاکستان کی امپورٹس میں آتی ہے. سرجیکل انسٹرومنٹ ہے, سرجیکل ٹولز یہ پاکستان امپورٹ کرتا ہے. تو یہ حالات پہ ہے کہ کئی بار ایسے ہوتا ہے جس طرح سے پاکستان کی ایگریکلچرل کنٹری ہے, پاکستان میں ویٹ, رائس میں جو کارن, ٹوبیکو یہ ایکسپورٹ ہوتے ہیں. لیکن بعض اوقات ایسے بھی ہوتا ہے
کہ کلائمیٹک کنڈیشن ہماری ایڈورس ہونے کی وجہ سے جو ہے وہی چیزیں پاکستان کو امپورٹ کرنا پڑ جاتی ہیں۔ اب اس حوالے سے بیٹے آپ کے سامنے میں نے کچھ سیمپل کے طور پر کچھ چیزیں لکھی ہیں پاکستان کی ایکسپورٹ میں اور پاکستان کی امپورٹ میں۔ اگر سوال آپ سے ایک تو یہ ہو سکتا ہے کہ شارٹ آپ کے دو سوال جہاں بنتے ہیں، یعنی کہ رائٹ ڈاؤن سم امپورٹنٹ امپورٹس آف پاکستان، تو اس میں آپ لکھ دیں گے، کسی 4 کے نام لکھ دیں گے۔ دوسرا صورت یہ ہو سکتی ہے کہ کویسچن آپ سے ہو جاتا ہے کہ رائٹ ڈاؤن سم امپورٹنٹ ایکسپورٹس آف پاکستان، تو اس میں بھی آپ 4 کے نام لکھ دیں گے۔ اگر کویسچن آپ سے آ جاتا ہے لانگ میں اور یہ ہے سوال آپ سے ہوتا ہے کہ ایکسپلین دی میجر ایکسپورٹ اینڈ میجر امپورٹس آف پاکستان، تو اس کے حوالے سے بیٹے آپ نے جو ہے یہ دونوں کو آپ نے 8-7 جو ہے آپ نے اس میں لکھ دینی ہے امپورٹس، اور 8 دار آپ نے ایکسپورٹ لکھ دینی ہے، تو دونوں کو آپ نے تفصیل سے بیان کرنا ہے تاکہ 10 نمبر کا سوال جو ہے آپ کا جو ہے وہ کلیئر ہو جائے۔ اس کے بعد یعنی کہ یہ مختصر سا سوال، اس کے بعد سوال آ جاتا ہے توازن ادائیگیوں کے حوالے سے۔ تو توازن ادائیگیاں پہلے ہم صرف یہ بات کریں گے کہ بیلنس آف پیمنٹ جو ہے وہ کہاں کس کو جاتا ہے، تاکہ ہمیں اگلی بات جو ہے ہمیں سمجھانا آسان ہو جائے۔ تو اس کو پڑھنے سے پہلے ہم بیٹے یہاں پر جو ہے نا ٹریڈ کی بات کرتے ہیں کہ بنیادی طور پر ٹریڈ ہوتی کیا ہے۔ ٹریڈ کو ہم بیٹے 2 اینگل سے ڈسکس کرتے ہیں۔ ایک تو ہم بات کرتے ہیں کہ بیلنس آف ٹریڈ BOT، اور ایک ہوتا ہے BOP۔ اسے لکھتے ہیں بیٹے توازن تجارت، اور یہ ہے توازن ادائیگیاں۔ یہ توازن ادائیگیاں اور توازن تجارت۔ اب توازن تجارت یعنی BOT ہو، بیلنس آف ٹریڈ ہو، یا بیلنس آف پیمنٹ ہو، بات دونوں میں ہم کرتے ہیں کہ اس میں بھی ایکسپورٹ امپورٹ کو دیکھا جاتا ہے اور اس میں بھی ایکسپورٹ اور امپورٹ کو دیکھا جاتا ہے، یعنی کہ یہاں بھی بات ایکسپورٹ کی ہے اور امپورٹ کی، اس میں بھی ایکسپورٹ امپورٹ ہے۔ لیکن فرق یہ ہے کہ جو توازن تجارت ہے اس میں صرف ویزیبل آئٹم کی ایکسپورٹ امپورٹ ہوتی ہے، ویزیبل آئٹم کی، اور بیلنس آف پیمنٹ میں ویزیبل پلس انویزیبل آئٹمس دونوں کی ایکسپورٹ امپورٹ ہوتی ہے۔ فرق کیا ہے بیٹے کہ اس میں ایکسپورٹ امپورٹ جو ہے صرف ویزیبل آئٹم کی ہوتی ہے، یعنی جو میٹیریل فارم میں ہوتے ہیں، جو ہمیں نظر آتے ہیں، اور اس میں انویزیبل آئٹم بھی ہوتے ہیں اور ویزیبل آئٹم بھی ہوتے ہیں۔ مثلا ہم بات کرتے ہیں کہ جیسے ہم 2 چیزیں لیتے ہیں کہ پاکستان جو ہے وہ کارپیٹ ایکسپورٹ کرتا ہے اور میڈیسن پاکستان امپورٹ کرتا ہے، تو یہ دونوں آئٹم جو ہیں ویزیبل ہیں، یعنی کارپیٹ بھی میٹیریل فارم میں ہوتا ہے اور میڈیسن بھی، تو یہ ان دونوں کی ایکسپورٹ امپورٹ کی جب ہم بات کریں گے تو اسے نام دیں گے ہم بیلنس آف ٹریڈ کا۔ اور جب ہم بات کریں گے اس کی توازن ادائیگیوں کی، بس اسی چیز کو ہم لے لیتے ہیں کہ ایکسپورٹ ہے امپورٹ ہے۔ جس طرح سے ابھی ہم نے کہا ہے کہ ایکسپورٹ پاکستان کارپیٹ ایکسپورٹ کر رہا ہے اور میڈیسن جو ہے پاکستان امپورٹ کر رہا ہے۔ اب صرف اور صرف جو ہے یہ بھی ہمارے پاس ویزیبل آئٹم ہے اور میڈیسن بھی ویزیبل آئٹم ہے، ان کی ایکسپورٹ امپورٹ کو ہم نام دیں گے بیلنس آف ٹریڈ کا۔ جبکہ اس کے ساتھ جو چارجز ہیں پلس یہ تو ہو گئی ہمارے پاس کارپیٹ ہو گئے ویزیبل آئٹم، پلس میں کچھ انویزیبل آئٹم بھی ہوتے ہیں، مثلا اس پہ سر چارجز ہیں، اس پہ کسٹم ہے، اس میں وہ چیزیں جب ہم اس میں ایڈ کریں گے پلس انویزیبل آئٹم، تو یہ
बैलेंस ऑफ पेमेंट में होगा। कि अगर हम कारपेट जो है एक्सपोर्ट करते हैं, साथ में सर्विस चार्जेस भी लेते हैं, तो कारपेट जो है बेसिकली वो उसकी हमें वैल्यू, जो उसकी प्राइस जो होती है वो विजिबल आइटम है, और उस पर हम उसका कोई चार्जेस पे कर रहे हैं, या उससे हम जैसे एक्सपोर्ट होने की सूरत में हम उनसे चार्जेस वसूल करते हैं, तो उस जो ऐसी साथ में पेमेंट है जो कि इनविजिबल है, नज़र नहीं आ रही, उसे हम बैलेंस ऑफ पेमेंट में जो है वो ऐड करते हैं। और किसी भी मुल्क के अगर फाइनली, क्योंकि सिर्फ बैलेंस ऑफ ट्रेड को देखने से, यानी कि सिर्फ हम बैलेंस ऑफ ट्रेड को देख कर ये फैसला नहीं कर सकते कि उस मुल्क का जो उसकी इकोनॉमिक कंडीशन है, जो उसकी ट्रेड कंडीशन जो है वो पॉजिटिव है या नेगेटिव है जी, बल्कि हम फाइनली अगर देखना हो तो बैलेंस ऑफ पेमेंट जो है ये ज़्यादा फाइन इंस्ट्रूमेंट है किसी भी मुल्क की उसकी ट्रेड कंडीशन को जांचने का जी। उसके बाद अगला जो सवाल है बेटे वो ये है कि ये तवाज़ुन अदायगियों का सवाल है कि इसमें अदम तवाज़ुन की क्या वजूहात होती हैं, कि किस वक्त जो है पाकिस्तान का तवाज़ुन अदायगियाँ डिस्टर्ब हो जाता है। और ये आपका वही सवाल है बेटे जो कि आपने पहले ट्रेड में आपने ट्रेड के चैप्टर में पढ़ा है। एक दफ़े से मैं आपको रिवाइज़ कर देता हूँ कि बैलेंस ऑफ पेमेंट जो है उस वक्त डिसइक्विलिब्रियम फॉर्म में चला जाता है जब एक्सपोर्ट्स आर लेस देन इंपोर्ट्स, ठीक है, यानी कि एक्सपोर्ट जो है वो ज़्यादा है, एक्सपोर्ट कम और इंपोर्ट्स ज़्यादा, या आप यूँ भी लिख सकते हैं कि इंपोर्ट्स आर ग्रेटर दैन एक्सपोर्ट। तो ये भी एक सूरत, पहली सूरत मैंने आपको बता दी है कि एक्सपोर्ट आर लेस देन इंपोर्ट्स, या ये सूरत हाल हो जाए, या इंपोर्ट्स आर ग्रेटर देन एक्सपोर्ट ये हो जाए, उससे तवाज़ुन अदायगियाँ डिस्टर्ब हो जाता है। तो अब हम दो सूरतों में बात करेंगे, एक हम बात करेंगे इंपोर्ट्स जो है वो ज़्यादा होने की वजूहात, और दूसरी एक्सपोर्ट कम होने की वजूहात। तो यहाँ पे हम इसमें बेटे देखते हैं कि सवाल जो है आपको जो सेंस में आपसे पूछा गया है वो आपने जब इसको याद करना है तो उसको दो तरीके हैं, दो इसमें जो है इसके अंदाज़ हैं याद करने के, यानी कि आप एक तो ये इसके दो पोर्शन आप बनाएंगे। जब आप उसकी काज़ेज ऑफ डिसइक्विलिब्रियम की बात करेंगे तो आप दो, यानी एक आप बताएंगे इंपोर्ट्स के ज़्यादा होने की वजूहात और दूसरा एक्सपोर्ट के कम होने की वजूहात। क्योंकि डिसइक्विलिब्रियम कब होता है, जब एक्सपोर्ट्स आर लेस देन इंपोर्ट्स, यानी एक्सपोर्ट्स कम क्यों होती हैं और इंपोर्ट बढ़ क्यों जाती हैं। इसको जब आप बात करेंगे तो इसे आप नाम देंगे काज़ेज ऑफ डिसइक्विलिब्रियम इन बैलेंस ऑफ पेमेंट। ये कुछ के हवाले से जो है यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ कि एक्सपोर्ट क्यों कम होती हैं। पहली बात तो ये है कि एक्सपोर्ट में ज़्यादातर हम प्राइमरी गुड्स को करते हैं, ठीक है, हमारे जो सेमी मैन्युफैक्चर्ड आइटम होते हैं। दूसरा ये है कि हमारे मुल्क की अपनी ज़रूरियात ज़्यादा हैं, हमारी कंजम्पशन ओरिएंटेड सोसाइटी है, ज़्यादातर हम चीज़ें अपने मुल्क में यूज़ कर लेते हैं जिसकी वजह से एक्सपोर्ट कम हो जाती हैं। उसके अलावा हमारी जो टर्म्स ऑफ ट्रेड है वो अनफेवरेबल होती है, यानी हमारी इंपोर्ट्स ज़्यादा हैं, एक्सपोर्ट्स कम हैं। इसके अलावा जो है इन्फ्लेशन की वजह से भी एक्सपोर्ट्स कम हो जाती हैं, यानी हमने दो एंगल से इसको पढ़ना है। एक्सपोर्ट्स में यानी फॉल इन एक्सपोर्ट एंड इंक्रीज इन इंपोर्ट्स, ये दोनों जो है कंबाइंड फॉर्म होगी तो ये बनेंगे काज़ेज ऑफ डिसइक्विलिब्रियम इन बैलेंस ऑफ पेमेंट। और मेरे बच्चों ये वही सवाल है जो कि आपने पहले बैलेंस ऑफ पेमेंट में ये पढ़ा है। तो कुछ चीज़ें मैंने आपको बताई हैं कि एक्सपोर्ट क्यों कम होती हैं, कि हमारा अपना कंजम्पशन ज़्यादा है, यानी कंजम्पशन ओरिएंटेड सोसाइटी है, पॉपुलेशन रेट ज़्यादा है, यानी हाई पॉपुलेशन रेट है। अब ये भी कह सकते हैं बहुत वक़्त एक्सपोर्ट किसी क्लाइमेटिक कंडीशन की वजह से भी वो खुदा न खास्ता ज़लज़ला आ जाता है, फ्लड है, तो उस सूरत में भी एक्सपोर्ट कम हो जाती हैं। उसके अलावा इन्फ्लेशन जो है ये भी एक्सपोर्ट में कमी का बायस बनती हैं।
اس کے علاوہ دوسری صورت کیا ہے کہ امپورٹس ہماری جو ہے زیادہ کیوں ہیں، کہ ایک تو یہ ہے کہ ہماری جو ہے نا ہم بیسیکلی جو ہے ایک ڈیمونسٹریشن ایفیکٹ ہے پاکستان میں کہ زیادہ تر لوگ جو ہے وہ دیکھا دیکھی میں خرچ کرتے ہیں اور وہ اپنی ڈومیسٹک آئٹم کو اگنور کر دیتے ہیں۔ اس کے علاوہ جو ہے ایک بہت بڑی مقدار میں ہم ایسی چیزوں کے امپورٹ کر رہے ہوتے ہیں جو ہماری ضرورت کی چیزیں ہیں، جو ہمارے ملک میں پیدا نہیں ہوتی۔ یعنی آپ نے دو صورتوں میں اس کو کرنا ہے کہ آپ نے ایکسپورٹ کم ہونے کی وجوہات، امپورٹ زیادہ ہونے کی وجوہات جب آپ لکھیں گے تو یہ ہو جائے گا آپ کا قاضد۔ پھر آپ نے اسی سوال کو جو ہے وہ آپ نے پازیٹیو کرنا ہے۔ مثلا اس کا سلوشن کیسے ہوگا؟ سلوشن اس طرح سے ہوتا ہے کہ جب ایکسپورٹس آر گریٹر دین امپورٹس، ایکسپورٹ امپورٹ سے زیادہ ہو جائیں تو آپ اس کو جو ہے یہاں بھی دو حصوں میں ڈیوائیڈ کر کے پڑھیں گے، سلوشن بھی۔ جب آپ اس کا قاصد بتا رہے ہیں تو دو حصے، یعنی قاصد آف ڈیکریز ان ایکسپورٹ اینڈ انکریز ان امپورٹ تو قاصد ہو جائیں گے۔ جب آپ اس کا سلوشن لکھیں گے تو اس میں آپ لکھیں گے انکریز ایکسپورٹ اینڈ ڈیکریز امپورٹ۔ جو آپ نے قاصد جہاں پر بتانے ہیں، قاصد آف ڈسکویلیبریم اینڈ بیلنس آف پیمنٹ، نوٹس میں بھی ہیں، بک میں بھی ہیں، اس سے پہلے ہم اس پہ اوپر اس کو ہم تفصیل سے ڈسکس کر چکے ہیں۔ یہاں پر بھی آپ کو تھوڑا سا بتانا انتہائی ضروری ہے کہ ایکسپورٹ کہ ڈسکویلیبریم کب ہوتا ہے بیلنس آف پیمنٹ؟ جب ایکسپورٹ کم امپورٹ زیادہ ہو جاتے ہیں۔ تو آپ نے یہ لکھ دیا۔ اس کا سلوشن کیا ہے؟ سلوشن میں آپ نے لکھنا ہے کہ میئرز ٹو انکریز ایکسپورٹ کو کیسے بڑھایا جائیں، اس میں گورنمنٹ تعاون کرے، اس میں ریلیف دیا جائے، اس میں پیکیجز دیے جائیں، ریفارمز کی جائیں، ٹریڈ پالیسی کو بہتر کیا جائے تو ایکسپورٹ بڑھ جاتی ہیں۔ اور امپورٹ کو کم کیسے کیا جائے؟ امپورٹ کم کریں گے تو بیلنس آف پیمنٹ ایکویلیبریم میں آ جائے گا۔ امپورٹ کیسے کم ہو سکتی ہیں کہ کوٹا مقرر کر دیا جائے، اس پہ کسٹم لگا دیا جائے، اپنی ڈومیسٹک انڈسٹریز کو جو ہے وہ پروموٹ کیا جائے تاکہ زیادہ سے زیادہ ڈومیسٹک اور ان وہ چیزیں جو باہر سے امپورٹ کی جا رہی تو ان کا سبسٹیٹیوشن جو ہے ملک کے اندر سے ڈھونڈا جائے۔ تو یہ اس کی میں آپ کو کچھ اس کی سلوشن بھی بتا، ایکسپورٹ کیسے بڑھ سکتی ہیں کہ ہم زیادہ تر جو ہے لیبر انٹینسیو انڈسٹریز کو ہم پروموٹ کریں۔ اس کے علاوہ ایکسپورٹ جو ڈیوٹی ہے اس کو کم کریں۔ اس کے علاوہ زیادہ سے زیادہ جو ہے وہ چیزوں کی ہم انکریج کریں اپنی انڈسٹری کو تاکہ اس کو پروموٹ کریں گے تو ایکسپورٹ بڑھ جائیں گی۔ اس کے بعد جو ہے ایکسپورٹنگ مارکیٹ کو انکریز کیا جائے۔ اب امپورٹ کم کیسے کی جا سکتی ہیں کہ صرف اونلی اسینشیل آئٹم شوڈ بی امپورٹڈ، کہ صرف ہم وہ چیزیں امپورٹ کریں جو ہماری ضرورت کی ہیں، جس کے بغیر مطلب انوائڈیبل ہیں۔ اس کے علاوہ جو ہے سبسٹیٹیوشن، ملک کے اندر سبسٹیٹیوشن ڈھونڈا جائے ان آئٹم کا جو کہ امپورٹ کیے جا رہے ہوتے ہیں۔ تو یہ بیٹے ایک سمپل سا آپ کا چیپٹر ہے، کیونکہ یہ ہمیں اس لیے ہم نے اس کو ذرا جلدی ڈسکس کر لیا ہے۔ اس میں بنیادی طور پر دو چیپٹر یعنی بیلنس آف پیمنٹ اور بیلنس آف ٹریڈ، اس میں صرف آپ نے جو ہے دو کویسچن پڑھنے، ایک میجر ایکسپورٹ اینڈ امپورٹ آف پاکستان اور دوسرا causes of disequilibrium balance of payment in Pakistan and its remedy۔ اور میجر ایکسپورٹ امپورٹ والا میں نے آپ کو بتا دیا۔ یہ جو سوال ہے بیلنس آف پیمنٹ کا، یہ ہم نے اس کو فارملی ڈسکس کیا ہے، اس سے پہلے بھی یہ پڑھا جا چکا ہے۔ انشاءاللہ ہم اپنے اگلے لیکچر میں ہم جو ہے وہ اس سے نیکسٹ ہمارا جو ریمیننگ سلیبس ہے اس کو ہم ڈسکس کریں گے۔ اللہ حافظ۔